बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आमद मुस्तफ़ा खुसूसी तकरीरी मुकाबला अरबियन नूर शरीफ में हर साल हुआ करता है और अब उसका सीजन 5 मुझे भी ये इदारा ज्वाइन किए हुए कमोवेश 5 साल हो गए और ये 5वां सीजन आमद मुस्तफ़ा का, जिसमें ये इस बार जो इस बरस ये मुकाबला हो रहा है जरा अपनी नौयत के एतबार से मुनफरिद है, क्योंकि इसमें अब बड़े बच्चे यानी बड़ी उम्र के कंटेस्टेंट्स हैं और ये न्यू पोर्ट्स इंस्टीट्यूट के सर ये सहरा जाता है जिन्होंने इंटर यूनिवर्सिटी कोऑर्डिनेशन रखा और मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज से बच्चे इस मुकाबले में आपने मुंतखब किए और अब ये सिलेक्शन राउंड्स तकरीबन 7वें मरहले में आन खड़ा है और 3 कंटेस्टेंट्स अपनी तैयारी के साथ और अपने जौबन पर हैं। देखते हैं कि आज कौन सा कंटेस्टेंट सेमीफाइनल राउंड में अपना नाम दर्ज करवाने में कामयाब हो जाता है। जो बच्चे एलिमिनेट हो जाते हैं और उनका सफर वहीं उसी मरहले तक महदूद या मौकूफ रहता है, मैं उनसे यही कहना चाहूंगा कि गिरते हैं शहसवार ही मैदान जंग में, तो हौसले कभी पस्त नहीं होने चाहिए और इंसान कोशिश करता रहे, कामयाबी मिल ही जाती है। और जनाब रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक फरमान के मुताबिक जो मेहनत और कोशिश करता है वो पा लेता है। नाज़रीन किराम, हस्बे रिवायत हमारे मुंसिफीन मौजूद हैं, वक्त के काबिल और असातिज़ा में अपना शुमार रखने वाली शख्सियत जनाब रिजवान जैदी साहब तशरीफ फरमा है और जनाब डॉक्टर महमूद गजनवी साहब तशरीफ फरमा है। इंशाल्लाह आज भी ये अपनी बारीक समातों और अपनी जो माशाल्लाह मैंने देखा है कि इनकी सलाहियतें हैं वो सुनने के मामले में किसी जेर जबर को कटने नहीं देती, वो इनकी समातों से टकराए बगैर जा नहीं पाता। और आज भी इंशाल्लाह इस बात का आपको लिहाज और बरतना होगा कि आपने लफ्जों को सही अदा करना है। तीनों कंटेस्टेंट्स और आने वाले कंटेस्टेंट से मैं मुखातिब हूँ। मोहम्मद बर्रा हुसैन जिनका ताल्लुक वर्चुअल यूनिवर्सिटी से है और मोहम्मद मोहसिब जिनका ताल्लुक आवाज इंस्टीट्यूट ऑफ मीडिया साइंसेज से है और तीसरे और आखिरी कंटेस्टेंट होंगे शहबाज आरिफ जिनका ताल्लुक है ताबानी स्कूल ऑफ अकाउंटेंसी से। सबसे पहले मोहम्मद बर्रा हुसैन वर्चुअल यूनिवर्सिटी से इनका ताल्लुक है, अपने इदारे को रिप्रेजेंट करने जा रहे हैं। सबसे पहले मोहम्मद बर्रा हुसैन। सदर अली वक़ार, ज़माना जाहिलियत सरज़मीन अरब जहाँ से अलग एक अजब ही जहाँ था, ना सब्र सुकून मयस्सर था, ना इल्म फ़नून मयस्सर था। बेटी पैदा होती थी जिंदा ज़मीन में दबा देते थे, अनगिनत मूर्तियों से दिल को लगाते थे, उन्हीं को खुदा बनाते थे, उन्हीं के सामने सर को झुकाते थे। आपस में रऊनत ऐसी थी कि हैवान भी उनसे घबराते थे। मगर अहले इल्म इस बात से आशना थे कि इस बस्ती की किस्मत बदलने वाली है, ये बस्ती जगमग जगमग होने वाली है, कि वजह तख्लीक़ कायनात की आमद इस बस्ती में होने वाली है, कि अब इस बस्ती में इमामत का सहरा सजने वाला है, कि अब माशरत का नूर, मईशत का नूर, मामलात का नूर, किरदार का नूर, तौर तरीकों का नूर, रसूम और रिवाज का नूर, अब्दियत का नूर, बंदगी का नूर, नबूवत का नूर, इल्म और इंसाफ का, अदल और इंसाफ का ठाटे मारता हुआ समंदर इस बस्ती को अपनी आगोश में लेने के बाद कायनात के जर्रे जर्रे को मुनव्वर करने वाला है, कि अब एक दूजे की जान के दुश्मन एक दूजे को जान देने वाले बन गए, खून के प्यासे खून देने वाले बन गए। कोई अफजलुल बशर बाज़ुल अंबिया बनकर सिद्दीक़ अकबर बन गया, कोई अदल व इंसाफ का सरताज बनकर फारूक आजम बन गया, कोई नाशिर कुरान बना और उस्मान इब्ने अफ़्फ़ान बना, कोई अदल व इंसाफ की दरसगाह बना, बहादुरी की मिसाल बना, हैदर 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 एक कर्रार बना, कोई अमीर शाम बना, समंदरों का सरदार बना, कोई सर को सजदे में कटाकर शहीद करबला बना, जन्नत के नौजवानों का सरदार बना। कायनात की ये जगमगाहट फकत कौनो मकां के लिए थी, कायनात की ये जगमगाहट फकत इस जहां की नहीं कौनो मकां की थी, क्या बरोज़े महशर हर फर्दे बशर पुकारेगा नफसी नफसी और सदाए सरवरे कौनैन होगी या रब्बी उम्मती या रब्बी उम्मती, और यहीं से उम्मत की मगफिरत के फैसले किए जाएंगे कि इल्हाम की रिमझिम कहीं बख्शिश की घटा है, ये दिल का नगर है या मदीने की फिजा है। आयात की झुनमट में तेरे नाम की मसनद, लफ्जों की अंगूठी में नगीना सा जुड़ा है, बख्शिश तेरी आंखों की तरफ देख रही है, मोहसिन तेरे दरबार में चुपचाप खड़ा है। क्या बात है। मोहम्मद बर्रा हुसैन पूरी तैयारी के साथ मैदान में उतरे। रग रग ने समेटी है तेरे नाम की फरियाद, जो कलाम इन्होंने पढ़ा उसी का एक शेर है। रग रग ने समेटी है तेरे नाम की फरियाद, जब जब मुझे दुनिया ने परेशान किया है, और सूरज को उभरने नहीं देता तेरा हबशी, बेजर को अबू जर तेरी बख्शिश ने किया है, बेजर को अबू जर तेरी बख्शिश ने किया है।
میں سب سے پہلے سر محمود غزنوی صاحب آپ کی رائے سے اکتساب کروں گا, کیا فرماتے ہیں؟ دیکھیے ہر چیز کی زیادتی جو ہے وہ تکلیف دہ ہو جاتی ہے. تکرار لفظی جو ہے وہ تقریر کا حسن ہے, ٹھیک ہے لیکن تکرار لفظی جب طوالت اختیار کر دے تو تنافر بن جاتی ہے, جی یعنی ناپسندیدہ ہو جاتی ہے. تو ٹھیک. پوری تقریر جو ہے وہ تکرار لفظی پر مشتمل ہے, اور میں بڑی معذرت کے ساتھ کہ موضوع پر بات نہیں ہوئی ہے. ٹھیک ہے سمجھے؟ تو اب ظاہر ہے ایسی صورتحال میں جو ہے وہ اب زیدی صاحب سے پوچھ لیجیے. رضوان زیدی صاحب, انداز, آواز اور مواد. اصل میں سر کی بات کو سیکنڈ کروں گا. اگر ہم ایک تقریر کی حیثیت سے سنیں تو اس میں ہمیں اچھا تاثر قائم ہوا, لیکن کیونکہ وہ موضوع پر نہیں ہے, ان کے بات کرتے کرتے 1.5 منٹ 2.5 منٹ کے اندر آپ 1.5 منٹ تک اصل موضوع پر نہ آئیں تو مسئلہ ہوتا ہے. اور پھر بات ہے کہ جاہلیت نہیں جہالت ہے جو اگر تلفظ کی بات کی جائے تو بہرحال اب دیگر مقررین دیکھیں کہ کتنا خیال رکھتے ہیں, وہ کس حد تک موضوع پہ رہتے ہیں. آج کے تقریری مقابلے کے دوسرے شہ سوار اور دوسرے کنٹسٹنٹ محمد محسب ہیں, جن کا تعلق ہے آواز انسٹیٹیوٹ آف میڈیا سائنسز سے. آئیے محمد محسب. جب میں تاریخ کے اوراق پلٹ کر دنیا میں ہونے والے مظالم پر نظر ڈالتا ہوں تو صدر علی وقار دیکھتا ہوں کہ ابھی عام تھا غریبوں سے ان کا حق چھیننا, لوگوں کو گھروں سے بے گھر کرنا. ابھی عجیب نہ تھا بیٹیوں کو زندہ درگور کرنا, ظالم کا حاکم بننا. ابھی سوال تھا کہ شراب کیوں حلال ہے, یہ زنا کیوں عام ہے. ابھی شکوہ تھا کہ ظلم کا چڑھتا سورج غروب کیوں نہیں ہوتا, کوئی موسیٰ کوئی عیسیٰ کیوں نہیں آتا. ابھی انسانی خون سستا تھا, ابھی انسان انصاف کو ترستا تھا. ابھی بنت حوا کی عزت محفوظ نہ تھی, ابھی ظالموں کے ظلم کی کوئی حدود نہ تھی. کہ ایسے میں آمد ہوئی سید البشر نور القمر تاجدار کائنات آمنہ کے لال کی, کہ انہوں نے غمزدوں کو سکھایا کہ حالات سے کیسے لڑنا ہے, اپنی عدالت سے سمجھایا کہ انصاف کیسے کرنا ہے, اپنی سخاوت سے بتایا کہ مفلسوں پر رحم کرنا ہے. کہ صدر علی وقار انہوں نے زندہ درگور کی جانے والی بیٹیوں کو افضل مقام دے کر رحمت قرار دیا. حیوانیت نے بستے انسانوں کو اشرف المخلوقات کے تخت سے نوازا, اور ایسا نوازا کہ گزشتہ زمانے رشک کرنے لگے. کہ رخ مصطفیٰ کو دیکھا تو دیوں نے جلنا سیکھا, یہ کرم ہے مصطفیٰ کا شب غم میں ڈھلنا سیکھا. یہ زمین رکی ہوئی تھی, یہ فلک تھما ہوا تھا, چلے جب میرے محمد تو جہاں نے چلنا سیکھا. چلے جب میرے محمد تو جہاں نے چلنا سیکھا. جناب والا, دنیا میں کرب سے نجات کا واحد ذریعہ پیغمبر امن عالم کی اطاعت ہے, لیکن جب ہم نے محسن انسانیت کے احسان کو بھلا دیا تو زوال ہمارا مقدر ٹھہرا. کہ جس محسن نے اس خاک سے بنے انسان کو ذہنی غلامی سے آزاد کروایا, آج وہی انسان آزادی اظہار رائے کے نام پر اس محسن کے خاکے بنانے لگا. ہم نے بھی انسانیت کے نام پر اس مذہب سے آزادی کا نعرہ لگایا جس کا پیشوا خود محسن انسانیت ہے. لیکن وقت کا تقاضا اب یہی ہے کہ تعلیمات نبوی پر عمل کیا جائے. جب عمل کریں گے تو نسل انسانی کے ماتھے پر ایسے نقوش چمکیں گے کہ آفاق کے فاصلے سمٹ جائیں گے, پہاڑ ریزہ ریزہ ہوں گے اور سمندر ہمیں راستہ دیں گے. جی, یہ تھے محمد محسب, آواز انسٹیٹیوٹ آف میڈیا سائنسز اپنے ادارے کو ریپریزنٹ کر رہے تھے. رضوان زیدی صاحب کی سماعتوں پر کیا اثر انداز ہوا, میں جاننا چاہوں گا. جی محسب کی ایک اچھی تقریر, اور تلفظ کا کہیں کہیں مسئلہ تھا, روسٹم کا اچھا استعمال کیا. اور ایک گزارش تمام آنے والے مقررین سے بھی کہ مصرع دہرانے کی ضرورت نہیں ہے, کہ آپ نے ایک مرتبہ ادا کر دیا, ہم نے سن لیا ہے, تو مصرع دہرانے سے آپ کا وقت بھی ذرا اس میں لگ جاتا ہے اور وہ تاثر اس طرز پر قائم نہیں رہتا. لیکن مجھے تقریر ایک اچھی تقریر لگی. بالکل ٹھیک ہے سر. تقریری اصولوں کے مطابق بہت اچھی ہے, مناسب ہے. اور ایک چیز جو میں کہنا چاہتا تھا, پچھلے پروگرام میں بھی بھول گیا تھا اور ابھی بھی, کہ ہم جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ کر رہے ہیں اور نام نامی لیتے ہیں, کیونکہ میں زندگی میں کوشش کرتا ہوں کہ اس میں گرامی استعمال نہ کروں, لیکن اگر گرامی استعمال ہو ہی جائے تو ایک مرتبہ درود پڑھنا واجب ہے. جی صلی اللہ علیہ وسلم.
ایک اگر 10 مرتبہ بھی نام لیں تو ایک مرتبہ درود پڑھنا واجب ہے. تو درود جو ہے وہ ضرور پڑھ لیا کریں. جب نام لیا آپ نے تو درود پڑھ لینا چاہیے, اور یہ مطلب ادب کا تقاضا بھی ہمارے فرائض میں بھی شامل ہے. کیا بات ہے. ہمارے ساتھی میزبان لاہور اسٹوڈیو سے اکثر نشر کے ہوتے ہیں پروگرام, ان کی مائیت میں سرور حسین نقشبندی وطن عزیز کے بڑے معروف ثنا گو بھی ہیں اور کیو ٹی وی کے اینکر بھی ہیں. وہ کہتے ہیں رحمت کبریا درود میں ہے, قربت مصطفیٰ درود میں ہے, قدسیوں کو بھی حکم ہے اس کا, خود بھی شامل خدا درود میں ہے, خود بھی شامل خدا درود میں ہے. سر کی بات کو میں سیکنڈ کرتے ہوئے ان منظوم اشعار کے ساتھ آخری اور آج کے اس راؤنڈ کے لاسٹ کنٹیسٹنٹ کو دعوت دیتا ہوں, جن کا نام ہے شہباز عارف تابانی اسکول آف اکاؤنٹنسی سے تعلق رکھتے ہیں. آئیے شہباز عارف. محب کے محبوب کا غلام ہوں صدر علی وقار, محب کے کن پر نور محبوب صفحہ وجود پر وارد ہوا, محب کے اکتب پر قلم نے لوہے محفوظ پر محبوب کی غلامی ہمارے ایمان کا حصہ لکھ دی. محب نے غلام کے دل کو عقل دی تو اس نے محبوب کا آسیہ چھوڑنے سے انکار کر دیا. محب نے محبوب کو باعث تخلیق عالم وجہ تخلیق کائنات بنایا. محب نے محبوب کی محبت کا ایسا باب لکھا جس سے نکلنے والی کرنیں محیط تاریکیوں کے طول کھاتے سایوں کو کھا گئیں اور ہم آسیوں کو غلامی کا صحرا پہنا گئیں کہ کروں تیرے نام پہ جاں فدا, نہ بس ایک جاں دو جہاں فدا, دو جہاں سے بھی نہیں جی بھرا, کروں کیا کروڑوں جہاں نہیں, کروں کیا کروڑوں جہاں نہیں. صدر علی وقار, ہم آسیوں کے لیے محبوب کی غلامی ہمارے ایمان کا حصہ ہے. یہی ایمان راشدین کی صداقت, سخاوت, عدالت اور شجاعت میں آیا. یہی ایمان ریگے کربل پر نوکے نیزہ کی انی پہ قرآن پڑھتے ہوئے آیا. یہی ایمان حلاج کے لہو سے آتی ان الحق کی صداؤں میں آیا. یہی ایمان تحریک آزادی کے رہنماؤں میں آیا, اور یہی ایمان ہم سے کہہ رہا ہے, تقاضا کر رہا ہے وطن کا ہر گلی کوچا, جہاں میں قائم نظام مصطفیٰ کر دو, جہاں میں قائم نظام مصطفیٰ کر دو. نظام مصطفیٰ قائم کرنے کے لیے ہمیں محب کی رحمت ضروری ہے, اور محب کی رحمت محبوب کے غلاموں کے لیے ہوتی ہے. اس لیے ہمیں نفس امارہ کو سلا کر غلامی رسول کو جگانا ہوگا صلی اللہ علیہ وسلم. جی یہ تھے شہباز عارف تابانی اسکول آف اکاؤنٹنسی سے ان کا تعلق تھا. انہوں نے اپنی تقریر پیش کی. میں سر محمود غزنوی صاحب کو زحمت دوں گا. جی سر. بھائی مسئلہ یہ ہے, تقریر میں میری یہ سمجھ میں نہیں آتا کہ مقررین جو ہیں یا ان کے پس منظر میں جو لوگ بھی ہیں وہ یہ کیوں سمجھتے ہیں کہ جتنے بھاری بھرکم ادق مشکل نامانوس الفاظ استعمال کر اتنا ہی زیادہ اچھی تقریر ہوگی, اتنی ہی زیادہ خراب تقریر ہوگی. صحیح, کیونکہ ان کی ادائی کا پھر دوسرے دیکھیں, مزہ تقریر کا کیا ہے, مزہ کہنے کا جب ہے ایک کہے اور دوسرا سمجھے. لفظوں کو فصیح سے مراد ہے عام فہم لفظ ہونے چاہیے. پھر یہ کہ ہمارے یہ جو ساتھی آئے تھے شہباز, انہوں نے ایک چیز ان کے ساتھ بڑی گڑبڑ ہے, اور وہ یہ کہ یہ غین نہیں بولتے, گاف بولتے ہیں. غلامی کو غلامی کہتے رہے, اور لوہے محفوظ ہے جسے لوہے محفوظ کہا, تھوڑا ایسا سنائی دیا. تو وہ لوہا تو جو آئرن ہے وجہ تخلیق نہیں ہے, وجہ تخلیق. تو بہرحال ایسی چیزیں ہیں وہ بتانی ضروری ہے. بالکل ٹھیک ہے. زیدی صاحب کیا کہیے گا؟ میں بالکل سر کی بات کو سیکنڈ کروں گا, کیونکہ وہ جو ہم صوتی آہنگ کی بات کر رہے تھے, اور بیٹا مشق سے اس کو درست کیا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے, بعض لوگوں کے ساتھ قدرتی طور پر معاملات ایسے ہوتے ہیں, جیسے کچھ لوگوں کا قاف کی ادائی کا معاملہ درست نہیں ہوتا, تو وہ مشق سے درست کیا جا سکتا ہے. اور آپ نے ایک جگہ بات کی نوک نیزے کی انی, تو انی تو خود نوک کو کہتے ہیں, نیزے کی انی یہاں یہ مکمل تھا, اس کو نوک نیزے کی انی اضافی کرنے کی ضرورت نہیں تھی. تلفظ پر توجہ دیں اور عام فہم الفاظ ہوں, تاکہ آپ کی بات آسانی تک پہنچے اور آپ کو بھی آسانی سے یاد ہو. آپ اس گنجلک کو دہرانے میں اور یاد کرنے میں اپنی تقریر کا حسن خود ظاہر کر دیتے ہیں. واہ,
जी, तीनों कंटेस्टेंट मोहम्मद बर्रा हुसैन, मोहम्मद मोहसिब और शहबाज आरिफ ने अपनी अपनी तकरीरें पेश की। कोई एक ही कंटेस्टेंट वो होगा जो सेमीफाइनल राउंड में क्वालिफाई करेगा। लेकिन उससे पहले फूड वसी मेरे अजीज दोस्त भी हैं, उनकी जानिब से गिफ्ट हैम्पर्स, जो कि आपको पता है हमारे प्रोग्राम्स के में ये तोहफे जीनत बना करते हैं प्रोग्राम्स की, ये तीनों कंटेस्टेंट्स के साथ जाएंगे। मैं इन्हें पेश किए देता हूँ। ये आपके साथ जाएगा, और बर्रा हुसैन, और ये आपके साथ जाएगा, और ये शहबाज आपके साथ जाएगा। नाज़रीन निगराम, इन तीनों कंटेस्टेंट्स में से कौन सा कंटेस्टेंट है जिसने सेमीफाइनल राउंड में अपना नाम लिखवा लिया है? उस कंटेस्टेंट का नाम है मोहम्मद मोहसिब। मोहम्मद मोहसिब आज आवाज इंस्टीट्यूट ऑफ मीडिया साइंसेज का नाम रोशन करने में कामयाब हुए, लेकिन आगे की मनाजिल को तय कर पाएंगे या नहीं, यानी सेमीफाइनल राउंड से ग्रैंड फिनाले, और ग्रैंड फिनाले से फतह का सहरा अपने सर ले जा पाएंगे या नहीं, ये देखना होगा इस प्रोग्राम के अगले मरहलों में। आपको अपने मेजबान से सलमान गुल को आज के मरहले से और आज के मुकाबले से इजाजत दीजिएगा। मैं मुनसिफीन का बेहद शुक्रगुजार हूँ कि रोजाना की तरह आज भी इन्होंने खासा वक्त दिया और बच्चों के सरों पे दस्ते शफकत रखा। बच्चों को आज मुकाबले में भी सीखने का मौका मिला। मैं न्यू पोर्ट्स इंस्टीट्यूट का भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि इन्होंने इंटर यूनिवर्सिटी स्पीच कंपटीशन में ARYQTV का साथ दिया है, और दोनों के इश्तिराक से अल्हम्दुलिल्लाह ये मुकाबला नशर किया जा रहा है। खुश आइन बात जो देखने और सुनने में आई है कि जितने भी मुकर्रर आते हैं, रोस्टम पे आने के बाद फौरन तकरीर का आगाज होता है और तकरीर पर आते हैं, अपने मुद्दे पर आते हैं, बजाय इसके कि जिस तरह साबका बरसर ने और जदी साहब और दीगर जजेस ने निशानदेही की थी कि इजाफी लवाजिमात जिसमें सलाम था, सदर अली वकार से मुखातिब बहुत ज्यादा हो रहा था मुकर्रर, वो इस बरस देखने में नहीं आया। न्यू पोर्ट्स यूनिवर्सिटी को मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ। अपने मेजबान से सलमान गुल को अल्लामा डॉक्टर मोहम्मद इकबाल के इस मुसद्दस पर इजाजत दीजिए कि ए कौम वही फिर है तबाही का जमाना, इस्लाम है फिर तीर हवादिस का निशाना, क्यों चुप है उसी शान से फिर छेड़ तराना, इस्लाम में रह जाएगा मर्दों का फसाना, मिटते हुए इस्लाम का फिर नाम जली हो, लाजिम है कि हर फर्द हुसैन इब्ने अली हो। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।